औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज का हमारा जो अमल है वो हुरूफ सवामत पर मुश्तमिल है और आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपने इस अमल को समझना है तो आप वीडियो मुकम्मल देखें, क्योंकि इसमें चंद ऐसे राज बताने वाले हैं कि जो हुरूफ सवामत में असर पैदा करने के हवाले से और हुरूफ सवामत में एक जान और एक पुरतासीर असर डालने के लिए ज़रूरी हैं। तो आप वो राज भी बताए जाएंगे आपको। वीडियो आप हर हाल में मुकम्मल देखें ताकि अमल आपको समझ आ जाए। बहुत से दोस्तों ने कमेंट्स में बार बार कहा और इनबॉक्स में भी कि आप हुरूफ सवामत के बारे में कोई वीडियो बनाएं। तो हमारी कोशिश यही है कि हर अमल को पूरा किया जाए, उसके बाद नया अमल शुरू करें। चूँकि आजकल जो वीडियोस अपलोड हो रही थी वो जिन्नात और जादू के हवाले से थी, तो कुछ दोस्तों की इसरार पर आज एक नक्श हुरूफ सवामत का आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। लेकिन उससे पहले ये बताना ज़रूरी है कि बाज़ चीज़ें ऐसी होती हैं कि हम सिर्फ अपनी इलाज के लिए करते हैं, तो उनमें न चिल्ला कशी की ज़रूरत होती है, ना ही ज़कात देने की ज़रूरत होती है। उस अमल को आप वैसे ही कर सकते हैं जैसा कि मंजिल शरीफ या फिर ऐसे कुरान पाक में जो जिन्नात या सहर के बारे में आयात हैं, या फिर अगर आप किसी मुराद के लिए यासीन शरीफ पढ़ते हैं या फिर मुज़म्मिल शरीफ पढ़ते हैं या फिर सूरह रहमान पढ़ते हैं, इसकी ज़कात की और चिल्लाकशी की ज़रूरत नहीं होती। बस अपने मकसद को जहन में रख के मुकर्ररा दिनों तक मुकर्रर पढ़ाई की जाती है, जिसमें ना रिजत का खौफ होता है और ना ही उसमें कोई तकलीफ़ की चीज़ होती है। अगर ये अमल आपसे छूट भी जाए तो इसका कोई नुकसान नहीं होता, लेकिन बाज़ ऐसे अमाल होते हैं जिनके करने से अगर आपसे गलती हो गई तो उसकी भी आप पे रिजत होगी, और अगर उसको आपने गलत तरीके से कर लिया तब भी आपको रिजत होगी। अगर आपने दरमियान में से छोड़ दिया उसकी भी आपको रिजत होगी। तो हुरूफ सवामत वो हरूफ हैं जो बग़ैर नुक्ता के हैं, जिस पर नुक्ता नहीं है, इनको हुरूफ सवामत कहते हैं। अगर कोई इन हरूफ को समझ ले और इनके आमाल को समझ ले तो दुनिया की कोई ताकत या जादू या फिर कोई भी चीज़ इनका मुकाबला नहीं कर सकती, क्योंकि अल्लाह ताला ने हुरूफ सवामत में वो तासीर रखी है कि बंदा सोच भी नहीं सकता। आप खुद देखें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जो नाम है वो भी हुरूफ सवामत से बना है, ठीक है ना, इसमें बग़ैर नुक्ते के हरूफ हैं। और फिर आप मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसमें मुबारक देखें, वो भी हुरूफ सवामत से हैं। अब अगर आप कलमा शरीफ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तो इसमें एक भी ऐसा लफ्ज़ नहीं है कि जिस पर नुक्ता हो, सारे बग़ैर नुक्ते के हरूफ हैं। तो अब समझने वाला और अक्लमंद ही ये सोच सकता है कि हुरूफ सवामत से मैं क्या क्या काम ले सकता हूँ। हमारे कुछ आमिलीन इसको सिर्फ बंदिश के लिए इस्तेमाल करते हैं, हालांकि ऐसी बात नहीं है। हरूफ सवामत का मोहब्बत का अमल बंदिश से ज़्यादा सख्त है। हुरूफ सवामत के ज़रिए जिन्नात और जादू का तोड़ जो है आम चीज़ों से मतलब आम जो दुआएं आप पढ़ते हैं चहल काफ वगैरह, उनसे भी सख्त हैं। और इसी हुरूफ सवामत की जो हिसार हैं वो सारी हिसारात से सख्त हैं। अब आप खुद सोचें कि जो जिस के अल्फाज बग़ैर नुक्ता के हो, उन्हीं से अल्लाह और अल्लाह के हबीब का नाम मोहम्मद भी बनता है, और वहीं हमारे हुरूफ सवामत हमारे कलमे भी है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो अब आप खुद सोचे उनकी तासीर क्या होगी। तो दोस्तों, इसका ये है कि हुरूफ सवामत आप तभी कर सकते हैं जब आप इसकी ज़कात अदा करें। आम रूटीन में जो ज़कात है वो
सूरज ग्रहण में या चांद ग्रहण में 543 मरतबा लिखते हैं, कोई साल लिखता है, कोई 2 साल लिखता है। उलमाए फ़न कहते हैं कि इसको 4 साल लगातार अगर सवामत में लिखा जाए चांद और सूरज के ग्रहण में, तो इसकी ज़कात कबीर अदा हो जाती हैं। हमारे बहुत से दोस्तों ने इस पर अमल किया, ज़कात दी, उसके बाद भी अमलियात जारी नहीं हुए। अब समझने की बात यह है कि मैं हरूफ सवामत की ज़कात तो अदा कर देता हूँ, लेकिन उसकी रूहानियत जारी क्यों नहीं होती? मैं जिस तरह उनके अवसाफ हैं, मैं उसी तरीके से उनसे काम क्यों नहीं ले सकता? तो इसके कई वजूहात हैं। और दूसरा ये कि ज़कात आप साल के किसी महीने में भी हरूफ सवामत की अदा कर सकते हैं। इसके ज़कात के बारे में हम अलहदा से एक वीडियो बनाएंगे, क्योंकि यहाँ पर अगर मैंने सारा कुछ बता दिया तो वीडियो बहुत तवील हो जाएगी, चूँकि हमारा जो एक नक्श है वो सफ़र की बंदिश और आम बंदिश, ख्वाब बंदिश इसके हवाले से हैं। तो मैं इस तवालत में नहीं पढ़ना चाहता कि इसके ज़कात का तरीका क्या है, लेकिन हम सिखाएंगे कि इसका ज़कात आप किस तरीके से अदा कर सकते हैं और किसी भी महीने में अदा कर सकते हैं। दूसरा ये कि अगर आप हमारे तरीके से ज़कात अदा करेंगे तो उस ज़कात का फ़ायदा ये होगा कि आप कोई भी अमल, चाहे वो मोहब्बत का हो, चाहे वो जिन्नात से जान छुड़ाने का हो, या जिन्नात का हिसार हो, या जादू के अमाल हो, कोई भी अमल आप कर सकेंगे और उसमें 100% असर भी होगा, और ऐसा असर होगा कि आप सोच भी नहीं सकते, मतलब आपकी सोच से भी बाहर होगा। लेकिन उसके लिए ज़कात के अपने तरीके हैं। अब दूसरी बात ये कि हरूफ सवामत के आमाल कोई बच्चों के आमाल नहीं हैं, इनको हर कोई हाथ ना लगाएं। इसकी ज़कात भी आप बाकायदा उस्ताद की रहनुमाई में अदा करें। जब तक आपका उस्ताद कामिल ना हो, आप हरूफ सवामत की ज़कात और इसके आमाल की तरफ रुजू ना करें, क्योंकि इससे जो रिजत पड़ जाती हैं उम्र भर इंसान को बेघर कर देती हैं और मुख्तलिफ किस्म की तकालीफ उस पर आ जाते हैं, गर्दिश के दिन आ जाते हैं। तो इसलिए अव्वल तो मेरा मशवरा है कि आप हरूफ सवामत को हाथ ना लगाएं। अगर फिर भी आप चाहते हैं कि मेरे पास एक अजीब रूहानियत हो, मैं हर काम कर सकूं और हर काम हरूफ सवामत से ले सकूं, तो बाकायदा उस्ताद की रहनुमाई में आमाल सीखें। बगैर, वो कहते हैं ना कि नीम हकीम खतरे जान और नीम मुल्ला खतरे ईमान, तो इस तरीके से आप हरूफ सवामत जो हैं वो बाकायदा सीखे। हरूफ नूरानी हैं, हरूफ ज़ुल्माती हैं। अगर कोई बंदा इन 3 अक़साम के हरूफ के औसाफ सीख ले, उनके तरीके सीख ले, तो उसके लिए किसी आयत या किसी भी चिलाकशी की ज़रूरत नहीं है। वो किसी जिन या रूह को भी हाजिर कर सकता है, वो मोहब्बत के आमाल, बुग़्ज़ के आमाल, मतलब सारे आमाल कर सकता है। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो तवील होती जा रही है, और हरूफ सवामत के जितने भी आमाल हैं सिर्फ वही इससे फ़ायदा लें जिन्होंने हरूफ सवामत की ज़कात अदा कर रखी हो। लेकिन इसके साथ साथ आज हम जो नक्श पेश कर रहे हैं, और चंद एक हम ऐसे नकूश पेश करेंगे कि जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया और उसके बाद 7 और लोगों से भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करवाया, तो उनको इन आमाल की हमारी तरफ से इजाज़त होगी। वो इन आमाल से बग़ैर हरूफ सवामत के भी, मतलब उसके ज़कात के बग़ैर भी काम ले सकते हैं, और आपका जो काम है वो गारंटेड इंशाअल्लाह ऐसे समझे कि 1 घंटे से लेकर 3 घंटे में होगा। लेकिन इसके लिए शर्त यही है कि आप ख़ुद भी सब्सक्राइब करें और 7 लोगों से और भी सब्सक्राइब करें, फिर हमसे इजाज़त लिए बिना आप वो करें। हमने ये ऐसे समझे कि हरूफ सवामत के आमाल के साथ अहद कर रखी हैं कि वो बंदे जिन्होंने 7 लोगों को हमारे चैनल को सब्सक्राइब करवाया, उनको हमारी तरफ से इन आमाल की इजाज़त होगी, वो इनसे काम ले सकेंगे, और काम भी ऐसा ले सकेंगे कि जैसे आपने हरूफ सवामत की बाकायदा ज़कात अकबर दी हो।
ٹھیک ہے نا. تو اس کے لیے شرط بس یہی ہے. چلتے ہیں نقش کی طرف. ایک نقش ہے عجیب پر تاثیر ہے. اس نقش کو آپ سفر کی بندش، ٹھیک ہے، سفر کی بندش، نشہ کی بندش، ٹھیک ہے، آپ کے گاؤں میں یا پھر آپ کی محلے میں کوئی ایسا بندہ ہے کہ وہ نشہ کر رہا ہے، نشے کی بندش اور زنا کی بندش، مطلب آپ کا ہسبینڈ یا آپ کی بیوی یا کوئی بھی ہے ایسا بندہ جو زنا کرتا ہے اور آپ اس کو روکنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی آپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور سب سے مؤثر جو یہ نقش ہے زبان بندی. ٹھیک ہے. آپ سے پھر بھی گزارش ہے کہ جنہوں نے ہمارے چینل کو خود بھی سبسکرائب کیا اور 7 لوگوں سے اور بھی سبسکرائب کیا، اس کو اس عمل کی اجازت ہے، وہ ان سے ان اعمال میں بھرپور فائدہ لے سکیں گے. اس کے علاوہ دوسرے کاموں کے لیے علیحدہ علیحدہ سے ہم نقش دیں گے اور ان کی اجازت بھی اس ہر انسان کو ہوگی جنہوں نے خود بھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا اور دوسرے 7 بندوں سے بھی سبسکرائب کیا. اس کے بعد ہماری اجازت کی ضرورت ہی نہیں ہے، آپ کریں اور پھر دیکھیں. اور اگر آپ یہ چاہتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ میں بغیر 7 لوگوں کے سبسکرائب کے ان کے اعمال کر سکتا ہوں اور کرتا ہوں، پھر آپ دیکھ لیں جب رجت ہو جائے تو کمنٹ میں پھر کہہ دیں کہ مجھے فلاں چیز سے رجت ہو گئی یا اس سے میری جان چھڑائیں، تو آپ کے ذہن میں بھی آ جائے گا، دوسرے دوستوں کے ذہن میں بھی آ جائے گا کہ واقعی جو کہا گیا اسی طریقے سے ہے. تو ٹھیک ہے. اس کو ہاتھ تب بھی آپ نے لگانا ہے جب آپ ہمارے چینل کو 7 لوگوں سے سبسکرائب کروائے. اب یہ ایک نقش ہے، مثلث نقش ہے، ٹھیک ہے، 3 ضرب 3. اس کو آپ نے اس طریقے سے جو طریقہ میں بتا رہا ہوں اس طریقے سے آپ نے لکھنا ہے. اس کو وہ بھی لکھ سکتا ہے جس نے حروف صوامت کی زکوٰۃ ادا کر رکھی ہے، اور وہ بھی لکھ سکتا ہے جس نے حروف صوامت کی زکوٰۃ ادا نہیں کی. شرط تو میں نے بتا دی کہ 7 لوگوں کو چینل سبسکرائب کروائیں، پھر اس کے بعد اس عمل کو آپ کریں، پھر اس کا کمال دیکھیں. ٹھیک ہے. اس نقش کا پہلا خانہ یہ ہوگا، دوسرا یہ، ٹھیک ہے، تیسرا یہ، چوتھا یہ، پانچواں یہ، چھٹا، ساتواں، آٹھواں، نواں. ٹھیک ہے. یہ اس نقش کے خانے ہیں. اب آپ نے یوں کر کے اور یوں کر کے یہ آپ نے بنانا ہوگا. اب اس کے بعد یہاں پر حروف صوامت عہد لکھنا ہوگا، یہاں پر 177 لکھنا ہوگا اور یہاں پر 66. ٹھیک ہے. اب پھر یہاں پر آ کر ایسی لکیر لگائیں، ایسے کریں، یہ چونکہ دوسرا خانہ ہے. یہاں پر حروف صوامت رصص، یہاں پر 178 اور یہاں پر وہی 66 لکھ دیں. اب ہم نے تیسرا خانہ بھرنا ہے تو وہاں پر بھی ایسے کریں. ٹھیک ہے. طاق، اب یہاں پر 179 اور یہاں پر وہی 66 لکھ دیں. ٹھیک ہے. چوتھا خانہ یہاں پر لمحہ، اب یہاں پر 180 اور یہاں پر وہی 66. یہ پانچواں خانہ ہے، یہاں پر بھی ویسے ہی عہد. ٹھیک ہے. یہاں پر آیا 181 اور یہاں پر 66. اب یہاں پر آ جائیں، دیکھیں یہاں پر پہلے آپ نے حروف صوامت لکھنا ہوگا، یہاں پر رصص، یہاں پر 182 اور یہاں پر پھر وہیں 66. اب پھر یہاں پر آ جائیں، یہاں پر آپ نے لکھنا ہوگا طاق، یہاں پر 183 اور یہاں پر 66. اب پھر یہاں پر آ جائیں، ٹھیک ہے، ایسے اور ایسے. اب یہاں پر آپ نے لمحہ لکھنا ہے، یہاں پر آپ نے
184 اور یہاں پر آپ نے وہی 66 لکھنا ہے. یہ آخری خانہ ہے نواں خانہ. اس میں آپ نے اسی طریقے سے یہ کھینچ کے عہد لکھنا ہے. اب نیچے 185 لکھنا ہے اور پھر 166 لکھنا ہے. مطلب اس طریقے سے آپ نے نقش بھرنا ہے. ٹھیک ہے دوستو, نقش کو اچھی طرح سمجھے اس کے بعد کرے, پھر نقش کا مزہ ہی آ جاتا ہے. اگر آپ سمجھیں گے نہیں تو اس طرح آپ کو سمجھ بھی نہیں آئے گا اور آپ اس سے فائدہ بھی نہیں. بڑے عظیم نقش سے اور بڑے پرتاثیر نقش سے آپ فائدہ بھی نہیں اٹھا سکیں گے, اور اس کا تو ہم گارنٹی دیتے ہیں آپ ان میں سے کسی کام کے لیے کریں گے وہ ایسے طریقے سے ہوگا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. حروف صامت سے جادو کا علاج کیسے کیا جاتا ہے, جنات کا علاج کیسے کیا جاتا ہے, محبت کے لیے 3 گھنٹے میں اثر کرنے والا حروف صامت کا تعویذ کون سا ہے, اس کی چال کیا ہے, اس کو ہم نے کیسے بنانا ہے, یہ سارا کچھ ہم بتائیں گے دوسری ویڈیوز میں. یہاں پر اب دیکھیں آپ نے سفر بند کرنا ہے تو یہاں پر آپ نے یہ لکھنا ہے بستم سفر. اب یہ آپ دیکھیں بیرون ملک یا پھر ٹھیک ہے بیرون شہر, مطلب اگر آپ جس کا سفر باندھ رہے ہیں نا وہ بیرون ملک جا رہے ہیں تو آپ نے بیرونی ملک لکھنا ہوگا. بستم سفر بیرونی ملک. اگر آپ وہ اندرونی مطلب ملک میں ہے بیرون شہر جا رہے ہیں تو آپ نے بیرون شہر. ٹھیک ہے نا. اب اس کے بعد آپ نے لکھنا ہے تاکہ سفر نہ کر سکے. ٹھیک ہے. اب اس کے آپ نے 3 تعویذ بنانے ہیں ایسے لکھ کے. یہ بستم سفر. اچھا یہاں پر سوری ایک چیز میں بھول گیا, یہاں پر بستم سفر فلاں بن فلاں. ٹھیک ہے نا. یہاں پر آپ نے نام بھی لکھنا ہے فلاں بن فلاں بیرونی ملک تاکہ سفر نہ کر سکے. یہ لکھ کے اب 3 تعویذ اس کے بنانے ہیں. نمبر 1 تعویذ باری پتھر کے نیچے. ٹھیک ہے باری پتھر یعنی وزن کے نیچے. آپ کسی میں نے تو پتھر لکھ دیا, آپ کسی بھی وزن چیز کے نیچے رکھ سکتے ہیں. نمبر 2 تعویذ اس کو آپ نے گیلی جگہ پر دفن کرنا ہے. ٹھیک ہے نا. اور جگہ ایسی ہو کہ جہاں پر گندا پانی نہ ہو. ٹھیک ہے. نمبر 3 تعویذ اندھیرے میں رکھنا ہے. یہ آپ وزن کے نیچے رکھ سکتے ہیں, کسی کمرے میں لٹکا بھی سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اس کی کوئی وہ لیکن وہ ہو اس جگہ آپ نے رکھنا ہے جہاں پر ہر وقت اندھیرا ہو. تو یہ 3 تعویذ آپ اس طریقے سے استعمال کریں گے انشاءاللہ وہ سفر باہر ملک اور اندرونی ملک نہیں کر سکے گا اگر آپ کا مقصد جائز ہے. ٹھیک ہے نا. کہ کوئی جا رہا ہے سفر پہ, اس کو آپ کو پتہ ہے کہ نقصان ہو جائے گا, وہاں پر نہ جائیں. ٹھیک ہے نا. تو اس کو آپ روک سکتے ہیں. اگر آپ کسی کا فائدہ ہے اور آپ اس کو روک سکیں گے تو آپ حروف صامت کی رجت سے نہیں بچ سکیں گے. اور ہم عمل وہی پیش کرتے ہیں جو اگر آپ ناجائز پہ کریں گے تو اس کا وبال آپ کے ذمے آئے گا اور آپ ان سے بچ نہیں سکیں گے. اب اس کو آپ نشہ کے لیے کیسے کر سکتے ہیں, یہ تو سفر بند ہونے کے لیے نا. تو سفر کے نشہ بند کرنے کے لیے آپ نے 3 تعویذ لکھنے ہوں گے. ٹھیک ہے. بستم عادت نشہ. اب یہاں پر چرس مطلب ہیروئن. ٹھیک ہے نا. ہیروئن یا پھر کوئی بھی چیز ہے نا جو نشہ آپ بند کرنا چاہتے ہیں تو اس کو آپ لکھ لیں. اب یہاں پر فلاں بن فلاں. ٹھیک ہے نا. تاکہ نشہ نہ کر سکے. ٹھیک ہے. اسی طریقے سے آپ نے زنا کے بارے میں یہاں پر بستم عادت زنا فلاں بن فلاں تاکہ زنا نہ کر سکے. اسی طریقے سے اچھا یہ آپ نے 3 نقش بنا دیے. ایک باری چیز کے نیچے رکھ دیں. نمبر 2 قبرستان میں, 2 قبروں کے درمیان,
اور نمبر 3 گیلی جگہ پہ، ٹھیک ہے؟ تو یہ آپ نے اس طریقے سے استعمال کرنے ہیں. زنا کی بھی اسی طریقے سے استعمال کرنے ہیں، اور نشے کی عادت چھڑانے کے لیے بھی آپ اس طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں. زبان بندی کے لیے آپ نے صرف ایک تعویذ لکھنا ہوگا، اس کے نیچے لکھنا ہوگا بستم زبان و عقل و ہوش و گوش فلاں. یہاں پر آپ نے اس کا نام اور اس کی والدہ کا نام لکھنا ہوگا جس کی آپ زبان بند کر رہے ہیں. فی حق کے وغرض فلاں بن فلاں، ٹھیک ہے؟ یہاں پر یہ سارا کچھ لکھے اس نقش کے نیچے. اس کو اب تعویذ بنا لیں، اس تعویذ کو باری وزن کے نیچے رکھ دیں. اب سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ وہ بندہ آپ کے خلاف کچھ بول سکے یا آپ کے خلاف مقدمہ کر سکے، ٹھیک ہے نا؟ وہ کچھ بھی آپ کے خلاف نہیں کر سکے گا. اس کا عقل اور دل جو ہے اور زبان جو ہے وہ آپ کے خلاف بند ہو جائیں گی، وہ آپ کا غیبت بھی نہیں کر سکے گا. تو دوستو، آج کا عمل سفر کی بندش، زبان کی بندش، نشہ کی عادت کی بندش اور زنا کے بارے میں آپ کی خدمت میں پیش ہیں. اس کی شرط یہی ہے کہ اس نقش کی ان لوگوں کی اجازت ہے، وہ لوگ اس نقش کام لے سکیں گے جنہوں نے خود ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا اور 7 لوگوں سے بھی سبسکرائب کروایا. تو وہ اس عمل سے ان کو عام اجازت ہے، وہ اس سے کام لے سکیں گے. ٹھیک ہے دوستو، ہم نے آپ کے سامنے ایک عجیب عمل رکھ دیا اور ایک آسان عمل رکھ دیا حروف صامت کا. تو آپ کا بھی فرض بنتا ہے کہ کمنٹس بھی کریں، اچھے کمنٹس بھی کریں، ہمارے ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں. اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے، پھر ایک سے ایک بہتر جو اعمال ہوتے ہیں وہ ہم آپ کی خدمت پیش کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.